औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। आप देख रहे हैं वजदान मन की बात हारून रशीद के साथ। मेरा आज का मौजू है कुरान मजीद में एक मखसूस क़ुव्वत का ज़िक्र है, सुल्तान। इस पे मैं इंशाअल्लाह मुख्तसर बात करता हूँ। याद रखें, सुल्तान एक ख़ास क़ुव्वत है जो कि अल्लाह ताला की तरफ से अता होती है, लेकिन इसका एक तरीका है और ये शैतान की तरफ से भी अता होती है। ये शैतान के पास भी होती है और रहमान के पास भी है। मतलब सुल्तान अल्लाह ताला की तरफ से जो है वो है नूरी फोर्सेस, और जो शैतान की तरफ से हैं वो नारी फोर्सेस। तो इस पे इंशाअल्लाह मुख्तसर बात करते हैं। तो कुरान में अल्लाह ताला ने कहा, ए जुनोइंस, अगर तुमसे हो सके तो निकलो ज़मीन और आसमान से बाहर, तुम नहीं निकल सकोगे मगर सुल्तान के साथ। ठीक है। तो एक और आयत में है कि जहाँ पे है कि जो लोग अल्लाह ताला पे ईमान लाते हैं और फिर अल्लाह ताला पे यकीन रखते हैं, मतलब तवक्कल करते हैं, भरोसा रखते हैं, तो उन पे जो शयातीन का जो सुल्तान है वो गालिब नहीं आता। और जो लोग अल्लाह ताला पे ईमान नहीं लाते या अल्लाह ताला पे ईमान तो लाते हैं लेकिन यकीन नहीं रखते, भरोसा नहीं होता, तवक्कल नहीं करते, तो उन पे जो शैतान की तरफ से जो सुल्तान है वो गालिब आ जाता है। तो एक और आयत है, तो उसमें अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि जिसके एंड पे ये है कि मुझे अपनी तरफ से एक मददगार सुल्तान अता कर। ठीक है। तो सुल्तान एक मखसूस क़ुव्वत है। ये क्या है और कैसे हासिल होती है, इसको हम दो तरह से समझेंगे। ठीक है। मतलब इसको एक दुनियावी एतबार से भी इसको समझेंगे, इसको रूहानी एतबार से भी समझेंगे। ठीक है। तो ये मैंने को बता दिया कि ये जो मखसूस क़ुव्वत है ये अल्लाह की तरफ से भी है और ये शैतान की तरफ से भी है। इसकी मिसाल देते हैं कि ये किस तरह से है। एक छोटी सी मिसाल से समझ लें कि अगर दो लोग आपस में झगड़ा कर रहे हों, दो शख्स, दो आदमी अगर आपस में झगड़ रहे हों, तो एक के पास गन हो, पिस्तौल हो, हथियार हो, वेपन हो, और एक के पास कुछ भी ना हो, तो जिसके पास वेपन है उसको सुल्तान हासिल है। ये दुनियावी मिसाल आपको दे रहा हूँ, आप इसको थोड़ा बड़े लेवल पे समझ लें। अगर दो मुल्कों की आपस में लड़ाई हो रही हो और एक मुल्क के पास तगड़ी फ़ौज हो, बड़ी ज़्यादा फ़ौज हो और असला भी बहुत ज़्यादा हो, और उनके पास एटमी टेक्नोलॉजी भी हो, और एक के पास ना तो बड़ी फ़ौज हो ना एटमी टेक्नोलॉजी हो, या बड़ी फ़ौज तो हो लेकिन एटमी टेक्नोलॉजी ना हो, तो उसको भी सुल्तान हासिल है। ये भी मैं आपको मादी और दुनियावी मिसाल दे रहा हूँ। इसी तरह दुनिया में जिन भी लोगों के पास ज़्यादा टेक्नोलॉजी है और एटमी टेक्नोलॉजी भी है और हर तरह की टेक्नोलॉजी भी है और बड़ी तगड़ी फ़ौज भी है, तो इनको सुल्तान दुनिया में हासिल है। ठीक है। इनको मतलब दुनियावी क़ुव्वत हासिल है और ये सारी शैतानी क़ुव्वत हासिल है। तो अब हम आ जाते हैं रूहानी एतबार से कि ये वो क़ुव्वत है जिससे आप बड़े बड़े काम कर सकते हैं। ठीक है। जो तो हैं शयातीन, और जो शयातीन के पैरोकार हैं वो कुरान मजीद के अंदर ऐसी आयात के पीछे जाते हैं जिनसे दुनियावी तरक्की होती है, मादी या साइंसी तरक्की हासिल होती है। ठीक है। जिससे इंसान तरक्की कर लेता है और बदले में ज़मीन पे फसाद बन जाता है। ठीक है ना। जिससे मतलब एटम बम वजूद में आते हैं, ख़तरनाक हथियार वजूद में आते हैं। तो ये वो लोग हैं जो कि कुरान के अंदर से मतलब साइंसी इल्म सीख के, साइंसी के बुनियाद पे दुनिया में तरक्की के नाम के ऊपर फसाद करते हैं। तो ये वो लोग हैं, ये अल्लाह पे ईमान नहीं लाते और ये अल्लाह पे तवक्कल नहीं करते, अल्लाह पे भरोसा नहीं रखते। ये ख़ुद पे ईमान लाते हैं, ये अपने सलाहियतों पे ईमान लाते हैं, मतलब ये शैतान की तबाह करते हैं। ठीक है। तो फिर ये इस तरह की चीज़ें बना लेते हैं, हासिल कर लेते हैं ना। तो इनके ऊपर जो है ना शैतान के जो सुल्तान हैं वो गालिब आ जाते हैं। ठीक हो गया। अब मैं ये नहीं कहता कि अल्लाह ताला साइंस के अंदर तरक्की करते हुए मना करता है, ऐसा नहीं है। जो तो कुरान मजीद की जो है ना आयात वो हैं
جس کا انسانوں کو مکمل علم نہیں دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے جن آیات کو نہیں کھولا، چھپا کے رکھا ہوا ہے، جو شیاطین ہیں یہ ان آیات میں کجی ڈھونڈتے ہیں، مطلب یہ ان آیات کے پیچھے جاتے ہیں۔ ان آیات کے پیچھے جانے سے پھر انسان زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ کا شریک بنتا ہے۔ تو اللہ نے منع کیا ہوا ہے کہ ان آیات کے پیچھے نہ جاؤ، ان آیات کے پیچھے جو محکم آیات ہیں، جو فیصلہ کن ہیں، جن کا آپ کو علم دیا گیا یا آپ کو جن کا پتہ ہے، ان کی اتباع کرو۔ لیکن جو شیاطین کے پیروکار ہیں وہ اس طرف جاتے ہیں، تو انہوں نے یہ پورا انفراسٹرکچر دنیا میں کھڑا کر لیا، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اب اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے مومنوں کو، جو مسلمان ہیں، جو اسلام لاتے ہیں، جو اللہ پہ ایمان لاتے ہیں، کہ یہ جو مشرکین ہیں، وہ جو کافر ہیں، آپ بھی ان کے مقابلے میں اپنی قوت کو بنا کے رکھو، بڑھا کے رکھو۔ اگر یہ کچھ اس طرح کی چیزیں حاصل کر لیتے ہیں یا ایجاد کر لیتے ہیں کہ جس سے یہ دنیا پہ غالب آ جاتے ہیں، لوگوں کو اپنا غلام بنا لیتے ہیں، دنیا پہ اپنی منمانیاں کرتے ہیں، تو ایمان والوں کو بھی یہ حکم ہے کہ تم ان کے بدلے میں زیادہ مضبوط قوت حاصل کر لو، زیادہ پاورفل طاقت حاصل کر لو، جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی تھی۔ تم بھی کرو، لیکن پہل نہیں کرو۔ تمہارا یہ حاصل کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں امن و ایمان قائم کرنا، انصاف قائم کرنا، مخلوقات کا خیال کرنا، انسانوں کا خیال کرنا، ٹھیک ہے، لوگوں کو زبردستی نہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ شرک کریں، مطلب ظلم کریں، کفر کریں، تو ان کو زبردستی روکیں، اگر ظلم کریں تو، ٹھیک ہے۔ تو اگر وہ اور لوگوں کی حفاظت اور دنیا کی حفاظت کرنے کے لیے آپ یہ چیزیں حاصل کر لیں۔ اگر وہ ظلم کریں تو پھر زبردستی ان کو روکیں، اگر وہ ظلم نہیں کریں تو پھر آپ ان کو مطلب ایک تبلیغ کے ساتھ، ایک بات چیت کے ساتھ ان کو آپ کنٹرول میں رکھیں، ٹھیک ہے، ان کا اپنی پاور اور طاقت کو بنائی رکھیں۔ تو یہ میں نے کو بتایا دنیاوی سلطان کی اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں اگر آپ چلے جائیں تو دنیا میں جو واضح، جس کو واضح برتری کہتے ہیں نا، واضح یہ بہت زیادہ مادی قوت جس کو کہتے ہیں، اس کو سلطان کہتے ہیں، مضبوط دلیل کو بھی کہتے ہیں، بہت زیادہ شدید قوت کو بھی سلطان کہتے ہیں۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ چیز حاصل تھی، تو انہوں نے اس سلطان کا، اس قوت کا، اس زور کا، اس طاقت کا جو استعمال کیا، وہ زمین کے اوپر اصلاحات قائم کرنے کا کیا، ٹھیک ہے نا، دنیا کی اصلاح، دنیا کے اوپر اصلاح قائم کی نا۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں کہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم ایجنوئنس اگر تم سے ہو سکے تو نکلو زمین و آسمان سے، مگر نہیں نکل سکتے مگر سلطان کے ساتھ۔ تو یہ اللہ نے آپ کو بتا دیا کہ آسمانوں سے باہر نکلا جا سکتا ہے اور نکلنا ضروری ہے، یہ ہر بندے کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ بنایا ہوا ہے، جو بندہ بھی آسمان و زمین سے باہر نکلے گا نا وہی کامیاب ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کا ایک راستہ بنایا ہوا ہے۔ تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان سے باہر نکلنے کے لیے، ٹھیک ہے نا، اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا، ٹھیک ہے نا، کہ اس دنیا میں جب آپ آتے ہیں تو یہاں پہ اعمال کرتے ہیں، تو برے اعمال سے آپ ادھر ہی پھنس جاتے ہیں، تو اچھے مال سے آپ نکلتے ہیں۔ تو نکلنا کیسے ہے، اچھے مال کون سے ہیں، کیسے کرنے، برے مال کون سے ہیں، کیسے ان کو نہیں کرنا، ان سے بچنا ہے، تو اسی کے اللہ تعالیٰ نے رسول بھیجے اور اللہ نے کتابیں بھیجی، اور آخری کتاب، آخری نبی اور آخری کتاب بھیجی نا، قرآن۔ تو قرآن میں وہ سارا علم موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ قرآن سے وہ علم حاصل کر کے تو ان زمین و آسمان سے باہر نکلیں، اللہ کی طرف جائیں، یا پھر آپ ان آیات کی طرف جائیں جس کو ہم کہتے ہیں جی کجی ڈھونڈتے ہیں، کہ ان آیات کی طرف جاتے ہیں جس سے دنیا حاصل ہوتی ہے، دنیا کی ترقی حاصل ہوتی ہے، دنیا میں طاقت حاصل ہوتی ہے، پیسہ حاصل ہوتا ہے، یا آپ اس طرف چلے جائیں۔ تو اب ہم آ جاتے ہیں کہ یہ جو روحانی جو سلطان ہے یہ کس کو کہتے ہیں، جو کہ اللہ کے نبی نے بھی دعا مانگی کہ مجھے اپنی طرف سے ایک مددگار سلطان عطا کر۔ اس کو اس طرح سمجھ لیں کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان لگا ہوا ہے، یا ایک اب جن بھی کہہ سکتے ہیں، ہر انسان کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ اگر کسی کا جو شیطان ہے کسی انسان کا اس کے کنٹرول میں آ جائے، قابو میں آ جائے، اور یہ قابو میں کیسے آئے گا، یہ عبادات سے آئے گا، ذکر و اذکار سے آئے گا نا، قرآن مجید کو سمجھنے سے آئے گا، اللہ تعالیٰ کے اسماء کا ذکر کرنے سے آئے گا، یعنی کہ قرآن مجید کو سمجھنے سے، اس کا ذکر کرنے سے آپ کے اندر وہ چیز آئے گی کہ آپ کا جو شیطان ہے وہ آپ کے قابو میں آ جائے گا، آپ کے کنٹرول میں آ جائے گا۔ اگر وہ آپ کے قابو میں آ جاتا ہے تو آپ کو سلطان حاصل ہے۔ اب یہ آپ کو میں روحانی اعتبار سے بتا رہا ہوں۔
اگر کسی انسان کا وجود مثالی بیدار ہو جاتا ہے اور اس کے کنٹرول میں آ جاتا ہے اور وہ اس سے کام لیتا ہے تو اس کو بھی ایک مخصوص سلطان حاصل ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ اتنا پاورفل نہیں ہے، حالانکہ وجود مثالی بہت پاورفل چیز ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ بگڑ بھی جاتا ہے، یہ شیطان بھی بن جاتا ہے اور یہ جن بھی بن جاتا ہے نا، تو یہ اچھے کاموں سے زیادہ برے کام کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس پہ مزید محنت کریں، غور کریں، تو یہ جو مادیات کی حد ہے، عقل کی جو حد ہے، اگر اس سے اگر آپ اس کو بلند کر لیں تو پھر آپ کو اس میں کامیابی ملتی ہے۔ اور اگر اس کے بعد کسی بھی انسان کا وجود روحی جاگ جائے، روحی وجود اگر بیدار ہو جائے، تو یہ اور طاقتور سلطان آپ کو حاصل ہو گیا۔ اور اگر کسی شخص کا نوری وجود بیدار ہو جائے تو اس کو پھر انتہائی زیادہ پاورفل سلطان حاصل ہو گیا۔ یہ وہ پاور ہے جو آپ کو زمین و آسمان سے باہر لے کے جا سکتی ہے، جو کہ پوری کائنات کے جو راز ہیں آپ کے اوپر آشکار کر سکتی ہے، آپ کو کائنات سے باخبر رکھ سکتی ہے، آپ کو اپنے رب کی خبر دے سکتی ہے، یعنی کہ سارے راز آپ پر آشکار ہو سکتے ہیں اگر آپ سٹیپ بائی سٹیپ مثالی وجود بیدار ہو جانا، روحی وجود بیدار ہو جانا اور نوری وجود بیدار ہو جانا، ٹھیک ہے، تو آپ کو پھر سارے راز سے آپ آشنا ہو جائیں گے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے مخصوص قوت، یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کسی کو اپنی طرف سے ایک فرشتہ حفاظت کے لیے لگا دے کسی کے ساتھ، تو وہ بھی اس کو ایک سلطان حاصل ہو گیا، ٹھیک ہو گیا نا۔ تو اب یہ ہوگا کیسے، یہ حاصل کیسے ہوگا، ٹھیک ہے، تو پھر آپ قرآن کی طرف آ جائیں۔ تو اللہ نے کیا کہا کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک، یعنی کہ جب آپ اللہ پہ ایمان لاتے ہیں نا تو پھر آپ کے اندر شک نہیں ہونا چاہیے، شک بالکل نہیں ہونا چاہیے، آپ کو پھر مکمل توکل، مکمل بھروسہ، مکمل یقین آپ کو اللہ پہ ہونا چاہیے۔ تو قرآن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ وہ کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں ہدایت ہے۔ کیا ہے؟ ہدایت ہے متقیوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، یعنی کہ اب ہدایت چاہیے بیسیکلی، ٹھیک ہے، اس پوری کائنات کے رازوں کو جاننے کے لیے، سمجھنے کے لیے، وہ قوت حاصل کرنے کے لیے جو آپ کو اپنے رب تک لے کے جا سکتی ہے، آسمان و زمین سے باہر لے کے جا سکتی ہے، جو آپ کو معراج کرا سکتی ہے۔ اگر آپ کو وہ قوت حاصل کرنی ہے تو اللہ نے راستہ بتایا کہ یہ کتاب، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اس میں ہدایت ہے متقیوں کے لیے، یعنی کہ وہ قوت آپ کو حاصل ہو سکتی ہے اگر آپ کو تقوی حاصل ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ تقوی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن میں ہی آپ کو یہ بتا دیا کہ آپ کے اوپر میں نے 30 روزے ایک مہینے کے روزے فرض کیے ہیں، جیسے تم سے پہلی امتوں پہ کیے تھے، تاکہ تم اس سے آہستہ آہستہ متقی ہو جاؤ، تمہیں تقوی آ جائے۔ یعنی کہ وہ قوت حاصل کرنے کے لیے، سلطان حاصل کرنے کے لیے جو بہت انتہائی ضروری چیز آپ کو حاصل کرنی ہے نا، وہ تقوی ہے، اور تقوی حاصل ہونا ہے روزے سے۔ اور یہ ساری جو خبریں ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہیں قرآن میں، ٹھیک ہے، تو آپ کو پورے خضوع خشوع کے ساتھ آپ کو روزے رکھنے ہیں، رزق حلال استعمال کرنا ہے، اور پھر جو باقی اخلاقیات ہیں آپ کے، ٹھیک ہے، جھوٹ نہ بولنا، دھوکہ نہ دینا، فریب نہ کرنا، قتل و غارت نہ کرنا، نشے نہ کرنا، دنیا سے لگاؤ زیادہ نہ رکھنا، مطلب پوری جو اللہ تعالیٰ کے دین ہے اس کے احکامات کی پابندی کریں اور پراپر طریقے سے روزہ رکھیں، تو آپ کو تقوی حاصل ہو جائے گا۔ جب تقوی حاصل ہو جائے گا نا، تو اب آپ وہ سٹیج آپ نے بنا لی، اس لیول پہ چلے گئے کہ اب آپ سلطان کو آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ نہیں کہ جیسے آپ نے تقوی حاصل کر لیا تو آپ کے اندر آ گیا شک۔ یہ ہے کہ اس کتاب میں شک نہیں ہے، جیسے اللہ نے یہ کہہ دیا کہ روزے میں نے اس لیے فرض کیے ہیں کہ اس سے تاکہ تمہیں تقوی آئے، تو اب اس میں شک نہیں ہونا چاہیے۔ تو کیا آپ دیکھیں کہ اگر آپ 30 روزے رکھتے ہیں پورے ایک مہینے کے، تو کیا آپ کے اندر تقوی آتا ہے؟ نہیں آتا، مطلب آپ کو اس بات پہ شک ہے۔ حالانکہ یہ کامن سینس کی بات ہے کہ اللہ نے ایک بات کہہ دیا نا کہ روزے فرض میں نے اس لیے کی کہ آپ میں تقوی آئے، تو اگر آپ نے 30 روزے رکھ لیے، مہینے کے روزے رکھ لیے، تو تقوی کیوں نہیں آیا؟ مطلب آپ نے روزے سے ہی نہیں رکھے ہیں، پورے پراپر اس کا اہتمام نہیں کیا نا، پورے خضوع خشوع کے ساتھ نہیں رکھے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ کو وہ قوت حاصل ہونی ہے،
सुल्तान जिससे आप आसमान और ज़मीन से बाहर निकल सकते हैं, पूरी कायनात के राज़ों को जान सकते हैं, अपने रब के कुर्ब को पा सकते हैं, हकीकत को जान सकते हैं। इसके अलावा और कोई ऐसा तरीका नहीं है कि जिससे आप आसमान और ज़मीन से बाहर निकल सकें। वो जो कुव्वत है वो शयातीन की है। शयातीन जो होते हैं वो साइंसी इल्म के साथ वो भी कुरान से निकालते हैं कि कोई ऐसी मशीनें, जहाज़, ऐसी टेक्नोलॉजी ईजाद करके वो अगर इसे निकलना चाहेंगे तो क़यामत तक नहीं निकल सकेंगे। जब से दुनिया बनी हुई है ना, बड़ी बड़ी कौमें आईं, बड़ी बड़ी ताकतवर कौमें आईं जिनको दुनियावी सुल्तान हासिल था, शैतानी सुल्तान हासिल था। उन्होंने यही कोशिश की कि हम मादी एतबार से टेक्नोलॉजी के साथ हम आसमान और ज़मीन से बाहर निकल सकें। नहीं निकल सकते, निकल ही नहीं सकते। अल्लाह ने एक ही रास्ता रखा हुआ है और वो है तकवे के साथ। मुत्तकी बनेंगे आप में तकवा आएगा तो आप बाहर जाएंगे, इसके अलावा और कोई नहीं है। अगर कोई ये शख्स ये समझता है कि मैं इस कायनात के अंदर मैं आसमानी रास्तों को ढूंढ लूं कि जिन रास्तों में जाके मैं आसमान से बाहर निकल सकूं, ऐसा नहीं हो सकता। लोग पहले भी ढूंढते रहे हैं तो नाकाम रहे, अब भी ढूंढ रहे हैं तो ये नाकाम ही रहेंगे। तो मैं जितने भी नौजवान हैं, लड़के हैं, लड़कियां हैं जिन तक ये खबर पहुंच चुकी है कि ज़मीन से आसमानों की तरफ रास्ते हैं, जिन रास्तों पे आप जाएं तो आसमानों से बाहर निकल सकते हैं, ट्रैक्स हैं या पोर्टल हैं, तो ये ऐसी हकीकत है, ये बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन ये किसी भी मादी सोर्स से या टेक्नोलॉजी से या साइंसी एतबार से आप इन रास्तों को इस्तेमाल नहीं कर सकते, बाहर नहीं निकल सकते, नाकाम हो जाएंगे, वापस आ जाएंगे, गुनहगार हो जाएंगे। ठीक है ना। तो अगर ये कुव्वत अगर आप हासिल करना भी चाहते हैं ना, तो फिर ये वो सुल्तान होगा जो शैतान की तरफ से है, जो आपके ऊपर गालिब आ गया है। तो जो रहमान की तरफ से सुल्तान आपको हासिल होना है वो होना है अगर आप अपना अगर आप तकवा हासिल करते हैं, मुत्तकी बनते हैं। और तकवा आपके अंदर कैसे आएगा? अल्लाह ने रोज़े फ़र्ज़ किए हैं, प्रॉपर तरीके से रोज़े रखें हैं, तकवा हासिल करें, ज़िक्र व ज़कार करें, अल्लाह ताला के जो कुरान मजीद है इसको बार बार पढ़ें। कुरान में दो चीज़ें हैं, नूर है और हदायत है। ठीक है, हदायत भी से हासिल करो, नूर भी हासिल कर लें। ये दोनों चीज़ जब आपको हासिल हो जाएंगी तो आपको सुल्तान भी हासिल हो जाएगा, तो आप इस कायनात से बाहर भी जा सकते हैं। इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। अब तमाम देखने सुनने वालों का बहुत शुक्रिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें। मकसद ये है कि लोगों को हकीकत की गाही हो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।